ہر پل میں ایک زندگی ہے، ہر زندگی میں نہ جانے کتنے لمحے ہیں جو ان چلتی ہوئی سانسوں کے ساتھ بیت جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا۔ اور ہم لوگ جب دوسروں کے پیار کو، ان کے جینے کے انداز کو دیکھتے ہیں، بس ایک سوال دل کے آئینے میں اپنی زندگی کی شکل کو دیکھ کر پوچھ ہی لیتے ہیں۔ انہیں جذباتوں کو زبان کی شکل دینے جا رہے ہیں محمد رفیع صاحب کا گایا ہوا یہ گیت، آواز ہے دیپک کمار کی۔ کس طرح جیتے ہیں یہ لوگ بتا دو یارو، کس طرح جیتے ہیں یہ لوگ بتا دو یارو، ہم کو بھی جینے کا انداز سکھا دو یارو، کس طرح جیتے ہیں یہ لوگ بتا دو یارو۔ پیار لیتے ہیں کہاں سے یہ زمانے والے، پیار لیتے ہیں کہاں سے یہ زمانے والے، ان گلی کوچوں کا رستہ تو دکھا دو یارو، ان گلی کوچوں کا رستہ تو دکھا دو یارو، ہم کو بھی جینے کا انداز سکھا دو یارو، کس طرح جیتے ہیں یہ لوگ بتا دو یارو۔ درد کے نام سے واقف نہ جہاں ہو کوئی، درد کے نام سے واقف نہ جہاں ہو کوئی، ایسی محفل میں ہمیں بھی تو بٹھا دو یارو، ایسی محفل میں ہمیں بھی تو بٹھا دو یارو، ہم کو بھی جینے کا انداز سکھا دو یارو، کس طرح جیتے ہیں یہ لوگ بتا دو یارو۔ ساتھ دینا ہے تو خود پینے کی عادت ڈالو، ساتھ دینا ہے تو خود پینے کی عادت ڈالو، ورنہ میں کھانے کا درہم سے چھڑا دو یارو، ورنہ میں کھانے کا درہم سے چھڑا دو یارو، ہم کو بھی جینے کا انداز سکھا دو یارو، کس طرح جیتے ہیں یہ لوگ بتا دو یارو۔